अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द न्यूज़ वे का ख़बरनामा। ये रही सुर्खियाँ। यौम तासीस तेलंगाना की तकारीब रियासत में सादगी के साथ मनाई गई। उस्मानिया मेडिकल कॉलेज के 12 तलबा भी कोरोना वायरस के मुतासिर। संगारेनी कॉलरीज के 4 कॉन्ट्रैक्ट मजदूर धमाके में हलाक। यौम तासीस तेलंगाना की तकारीब के मौके पर साबिक़ा सेटविन चेयरमैन मीर इनायत अली बाखरी ने भी चार मीनार के दामन में परचम कुशाई की। तेलंगाना स्टेट उर्दू एकेडमी की वेबसाइट का जनाब डॉक्टर मोहम्मद रहीमुद्दीन अंसारी साहब के हाथों इफ्तिताह। अमित शाह ने कहा, अभी सीए लाए हैं, जब एनआरसी लाएंगे तब इस पर करेंगे बात। मैयत को निकाल कर मुंतकिल करने पर जामिया निज़ामिया का फतवा। अब ख़बरें तफसील से। यौम तासीस तेलंगाना के तकारीब तेलंगाना भर में सादगी के साथ मनाई गई। प्रगति भवन में चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव, इजला में वज़रा और असम्बली के अहाते में स्पीकर पोचारम श्रीनिवास रेड्डी ने कौमी परचम लहराया। स्पीकर के साथ साथ कानून साज कौंसिल के सदर नशीन जी सुखेंदर रेड्डी ने साथ ही असम्बली के अहाते में वाक़े गांधी जी अम्बेडकर के मुजस्सम पर भी फूल निछावर किए। सुखेंदर रेड्डी ने भी कौमी परचम लहराया। इस मौके पर स्पीकर ने कहा कि कई दहाइयों की जद्दोजहद के नतीजे में ही तेलंगाना को रियासत का दर्जा हासिल हुआ है। इन्होंने रियासत की तरक्की के लिए जद्दोजहद की ज़रूरत को भी उजागर किया। मेयर ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन GHMC बी राम मोहन ने भी कॉरपोरेशन के दफ्तर में कौमी परचम लहराया। साथ ही कमिश्नर GHMC जनार्दन रेड्डी, डिप्टी मेयर बाबा फसीउद्दीन और दीगर ने इस तकरीब में शिरकत की। हैदराबाद मेट्रो डेवलपमेंट अथॉरिटी के कमिश्नर अरविंद कुमार ने भी दफ्तर में कौमी परचम लहराया। TRS पार्टी के लीडर और कंटेस्टेंट उम्मीदवार जनाब रज़ा अली मिर्ज़ा अमजद ने भी यौम तासीस तेलंगाना के तकरीब के मौके पर जबीरपुरा डिवीज़न में परचम कुशाई की और इनके साथ TRS के लीडर्स भी मौजूद थे। हैदराबाद के उस्मानिया मेडिकल कॉलेज के 12 तलबा को कोरोना वायरस से मुसब्बित पाए गए। कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर शशिकला ने ये बात बताई। इस कॉलेज में 290 तलबा ज़ेर तालीम हैं। 5 दिन पहले PG के एक तालिब इल्म को इस वबा से मुतासिर होने की इत्तला मिली थी। इस सिलसिले में किसी भी किस्म की इत्तला न होने की बात DM और डायरेक्टर ऑफ पब्लिक हेल्थ डायरेक्टर श्रीनिवास ने कही। मौजूदा लॉकडाउन के पेश नज़र तलबा की हॉस्पिटल में तिब्बी जांच की जा रही है। कॉलेज की 180 तालिबात और 116 तलबा के तिब्बी जांच की गई। इनमें से 12 मुसब्बत पाए गए। हफ्ते के तिब्बी जांच के नताइज बुध को सामने आएंगे। प्रिंसिपल ने ये बात बताई। संगारेनी कॉलरीज कोयले की कंपनी के 4 कॉन्ट्रैक्ट मजदूर ओपन कास्ट माइन नंबर 1 में हुए धमाके में हलाक हो गए। ये वाक़ा ज़िले पेद्दापल्ली के रामगिरी मंडल के रामागुंडम रीजन 3 में मंगल को पेश आया। अगरचे इस धमाके की असल वजह मालूम न हो सकी, ताहम धमाके के लिए धमाकों की अशिया के इस्तेमाल की इत्तला मिली है। मुलाजिमीन की जानिब से डेटोनेटर्स का इस्तेमाल किया गया है। इस धमाके में 6 अफराद ज़ख्मी हो गए, जिनको इलाज के लिए संगारेनी हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। महलूक मज़दूरों को लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। यौम तासीस तेलंगाना की तकारीब के मौके पर तारीख़ी चार मीनार के दामन में साबिक़ा चेयरमैन सेटविन रियासत तेलंगाना जनाब मीर इनायत अली बाखरी ने भी परचम कुशाई की। इनके हमरा TRS पार्टी के बहादुरपुरा, बारकस, चंद्रायन गुट्टा, चार मीनार के अलावा दीगर लीडर्स भी शिरकत की। इस मौके पर जनाब मीर इनायत अली बाखरी ने कहा कि इस रियासत को हासिल करने के लिए अवाम ने अपनी शहादत नोश की। इन शहीदों को खिराज अक़ीदत पेश किया। मीर इनायत अली बाखरी ने कहा कि हमारे वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने बड़ी जद्दोजहद के बाद रियासत तेलंगाना का क़याम अमल में लाया। आज मुल्क के जो हालात है कोरोना वायरस को लेकर, जिस तरह हम सब ने मिलकर तेलंगाना हासिल किया था, ठीक इसी तरह इस वक्त भी हम सबको मिलकर इस कोरोना वायरस से लड़ना होगा। आज इस वक्त में मोदी हुकूमत हमारे वज़ीर आला जनाब के चंद्रशेखर राव साहब की बात सुन लेते तो आज मुल्क में इस तरह के हालात पेश नहीं आते।
انہوں نے یہ بھی کہا کہ جس وقت متحدہ آندھرا پردیش تھا، اس وقت جو تلنگانہ کے حالات تھے، اب تلنگانہ کے حالات دیکھیے، ایک بڑا فرق نظر آئے گا۔ آج وقت کی اہم ضرورت ہے کہ ہم ریاست کی ترقی کے لیے ایک ہو کر کام کریں اور ہمارے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ صاحب کے ہاتھ مضبوط کریں تاکہ ہماری ریاست کی اور ترقی ہو سکے۔ حیدرآباد تلنگانہ اسٹیٹ اردو اکیڈمی کی ویب سائٹ اردو اکیڈمی TS.com کا جناب ڈاکٹر محمد رحیم الدین انصاری صدر نشین تلنگانہ اسٹیٹ اردو اکیڈمی کے ہاتھوں آج صدر دفتر تلنگانہ اسٹیٹ اردو اکیڈمی میں افتتاح عمل میں آیا۔ صدر نشین تلنگانہ اسٹیٹ اردو اکیڈمی نے اس موقع پر اپنے خطاب میں ویب سائٹ کی اہمیت اور افادیت پر تفصیلی روشنی ڈالتے ہوئے بتایا کہ آج کی ٹیکنالوجی اور الیکٹرانک دور میں جہاں فاصلوں کو سمیٹ دیا گیا اور دفاتر کے دفاتر ایک چھوٹے سے چپ میں سما گئے ہیں اور پوسٹل سروسز کی جگہ انٹرنیٹ نے لے لی، ان حالات میں کسی بھی محکمے یا ادارے کو معلوماتی آسانی کے ساتھ عوام الناس تک پہنچانے کا بہترین ذریعہ ویب سائٹ ہے، جس کے ذریعے دفتری معلومات، اسکیمات و پروگرامز کے بارے میں تمام تفصیلات ویب سائٹ کے ذریعے حاصل ہو سکتی ہیں۔ اسی طرح کسی ادارے کے میگزین، ورقے، اشتہارات، فارمز وغیرہ بھی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کیے جا سکتے ہیں۔ جناب ڈاکٹر محمد رحیم الدین انصاری نے اپنی تقریر میں کہا کہ اردو اکیڈمی کی یہ ویب سائٹ ان ساری سہولتوں سے مزین ہے۔ اس کے ذریعے محبان اور تمام اسکیمات کے علاوہ اردو اکیڈمی کی جانب سے شائع ہونے والے ادبی شمارے قومی زبان بھی پڑھ سکتے ہیں اور دیگر معلومات کے بارے میں بھی تفصیلات حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ اس ویب سائٹ کے ذریعے عنقریب اردو اکیڈمی کا آن لائن پروگرامز بھی شروع کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بچوں کے رسالے روشن ستارے کا بھی دوبارہ اجرائی کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ رسالہ جلد جاری ہوگا، اس کو بھی ویب سائٹ پر اپلوڈ کیا جا سکے گا۔ صدر نشین اردو اکیڈمی نے محبان اردو سے اس ویب سائٹ سے استفادہ حاصل کرنے کی خواہش کی ہے۔ سیکریٹری تلنگانہ اسٹیٹ اردو اکیڈمی نے اس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تلنگانہ اسٹیٹ اردو اکیڈمی کی ویب سائٹ میں ادارے کی تمام تفصیلات درج ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ویب سائٹ کا فائدہ یہ ہے کہ اکیڈمی کے اسکیمات کے تعلق سے درکار فارمز اور دیگر تفصیلات گھر بیٹھے بہت آسانی سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ اس موقع پر محبان اکیڈمی کے عہدیداران اور اراکین عملہ بھی موجود تھے۔ نریندر مودی حکومت کے دوسری مدت کا پہلا سال پورا ہونے کے بعد نیٹ ورک 18 گروپ کے ایڈیٹر ان چیف راہل جوشی نے وزیر داخلہ امت شاہ سے خاص بات چیت کی۔ اس خاص انٹرویو میں امت شاہ نے شہریت ترمیمی قانون اور NRC کے بارے میں بھی کھل کر بات چیت کی۔ ملک بھر میں CAA کو لے کر ہوئے احتجاج پر وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا کہ میں نے CAA کے وقت کی گئی اپنی پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ ابھی سے CAA لے کر آئے ہیں، NRC جب لائیں گے تب اس پر بحث کریں گے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ ابھی CAA کو لے کر جو بھی افواہ پھیلائی گئی ہے اس کو ہم ڈھنگ سے اسی ملک کے اقلیتی برادری کو بتانا چاہتے ہیں۔ امت شاہ نے شہریت ترمیمی قانون کو لے کر ملک بھر میں ہوئے احتجاج پر کہا کہ CAA کو لے کر لوگوں کے درمیان جان بوجھ کر افواہ پھیلائی گئی ہے۔ CAA سے لوگوں کی شہریت جانے والی ہے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ میں ملک بھر کے مسلم بھائیوں اور بہنوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ CAA کے اندر ایک بھی ایسا بندوبست نہیں ہے جو کسی کی شہریت لے لے۔ وزیر داخلہ نے کہا کہ جب میں نے راجیہ سبھا میں تقریر کی تو کپل سبل، آنند شرما اور غلام نبی آزاد نے بھی اس بات کا اعتراف کیا کہ ہم نہیں کہتے کہ اس سے شہریت جائے گی، لیکن پھر بھی ان کی پارٹی کے سربراہ رام لیلا میدان میں کیوں ایسا بولے کہ یہ لوگوں کے وجہ سے لڑائی ہے، سڑکوں پر آ جائیے، کیوں لوگوں کو اکسایا گیا۔ وزیر داخلہ نے مزید کہا کہ مگر یہ سب لمبا نہیں چلتا ہے، ہم نے بھی اپنی باتوں کو رکھا، پارلیمنٹ میں بھی اس پر کئی مرتبہ بحث ہوئی ہے۔ دھیرے دھیرے یہ بات نیچے تک پہنچی کہ CAA سے کسی کی بھی شہریت نہیں جانے والی ہے اور اس کو غلط طریقے سے لوگوں کے سامنے رکھا گیا۔ دہلی فسادات کے سوال پر وزیر داخلہ نے کہا کہ دہلی فسادات کو بھڑکانے والے اور اس کے سازش کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، بھلے ہی کوئی بڑے آدمی فسادات کے لیے ذمہ دار ہو، اس کے خلاف قدم اٹھائیں گے۔ امت شاہ نے کہا کہ گزشتہ کسی بھی فسادات کے مقابلے میں ان فسادات میں سب سے سخت قدم اٹھائی جائیں گے۔ مسلم میت کی شمشان گھاٹ میں بحالت مجبوری تدفین کے بعد میت کو موجودہ قبر سے نکال کر کسی مسلم قبرستان میں تدفین کرنے کے مسئلے پر جامعہ نظامیہ کا فتویٰ جاری ہوا۔ قبر سے میت کو نکال کر منتقل کرنا شرعاً غیر درست ہے۔
اب ہمیں دے اجازت، خدا حافظ۔